सामिन और नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। तहज़ीब टीवी के एक और प्रोग्राम और एक इस वक्त का बड़ा बर्निंग टॉपिक है और वह है जो कारसाज में हादसा हुआ है और इसमें इंसानी जानों का कीमती जानों का इतलाफ हुआ है, वो मुस्तकिल जो है वो ज़ेर बहस है। हम जब बात करते हैं हादसे की तो किसी ने कहा था कि हादसा एकदम नहीं होता, वक्त करता है परवरिश बरसों, हादसा एकदम नहीं होता। तो ये हादसा एकदम नहीं हुए, इसकी पूरी हिस्ट्री है, इसके पीछे एक पूरा बैकग्राउंड है। हमारी अपनी लापरवाहियाँ हैं, हमारी अपनी शायद नादानियाँ हैं। हमने उन अवामिल की तरफ देखने की या गौर करने की कोशिश नहीं की जो हादसा का सबब बनते हैं। अगर कराची की बात की जाए तो कराची पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर है, पाकिस्तान को सबसे ज़्यादा रेवेन्यू मुहैया करता है। और अगर पाकिस्तान में खुशहाली है तो उसका बड़ा सबब कराची है, कराची के लोग हैं। कराची का मामला यह है कि गुज़िश्ता 8 माह के दौरान कराची में ट्रैफिक हादसात में 280 अफराद लुक़्मे अजल बने और जो सबसे ज़्यादा हादसात हुए ज़िला गरबी और ज़िला मलीर में पेश आए और इनमें से जो 107 अमवात हुई हैं वो हैवी ट्रैफिक की जद में आकर। अब आप हैवी ट्रैफिक का मामला जानते हैं कि हमारी सड़कों पे जिस तरीके से वाटर टैंकर दनदनाते फिरते हैं, जिस तरीके से आप डंपर लोडर्स को देखते हैं कि तेज़ी से दनदनाते फिरते हैं, आप कभी उनकी रफ्तार पर गौर कीजिए। ये भी लोग कहते हैं कि जब वो ऊपर बैठे होते हैं तो उन्हें नज़र नहीं आता कि नीचे किस तरफ कोई बाइक वाला जा रहा है या कोई पैदल कोई शख्स गया है या कोई छोटी गाड़ी है, उन्हें नज़र नहीं आता। सवाल ये पैदा होता है कि अगर नज़र नहीं आता, अगर हाइट इतनी ज़्यादा है तो उन्हें इस बात की इजाज़त कौन देता है। फिर दूसरी बहुत बड़ी बात जो है वो ये है कि इनमें बेशतर जो ड्राइवर्स होते हैं पढ़े लिखे नहीं होते, लाइसेंस हासिल कर लेते हैं लेकिन उनमें वो शऊर नहीं होता। फिर ये भी है कि बहुत से ऐसे ड्राइवर्स होते हैं जो मनशियात का इस्तेमाल करते हैं और मनशियात के ज़ेर असर जब वो गाड़ियाँ चला रहे होते हैं तो बहुत से ऐसे होते हैं, ऊँग आ जाती है, नींद आ जाती है, जिसके सबब भी हादसा होते हैं। लेकिन चलें, ऊँग या नींद का एक तासुर जो है वो ऐसे सफ़र में किया जाता है जो बहुत तवील हो। लेकिन वो जो शहर में ट्रैफिक में जो चला रहे हैं गाड़ियाँ, उनकी आप रफ्तार देखिए, वाटर टैंकर्स की रफ्तार देखिए, आप डंपर लोडर्स की रफ्तार देखिए, आप जो वैगन्स अब जो बहुत कम रह गई उनकी रफ्तार देखिए। फिर एक और बड़ा एलिमेंट ये आया है कि जो चिंचीज़ आए हैं, उन चिंचीज़ के बाकायदा किसी किस्म की कोई रजिस्ट्रेशन नहीं है। उनमें जो है मोटरसाइकिल रिक्शा है, वो आम तौर पे जो चलाने वाले ड्राइवर्स को देखिए, वो ड्राइवर्स ऐसे होते हैं जिन्होंने अभी कराची में कदम रखा होता है और कराची में कदम रखने के बाद वो यहाँ आकर वो गाड़ियाँ चलाना शुरू कर देते हैं। और आप जाकर ऐसी जगहों पे जहाँ से ये चिंचीज़ जो है वो कंट्रोल हो रहे हैं, जहाँ पर इनके पूरे जंक्शन बने हुए, आप जाकर देख लीजिए, उसमें आपको वो लोग नज़र आएंगे जिन्होंने अभी कराची में कदम रखा है। आते ही रोज़गार की तलाश में वो ये काम शुरू कर देते हैं, जानते नहीं हैं, अचानक किसी बड़ी गाड़ी के सामने से गुजर गए और बड़ी गाड़ी हादसा का शिकार हो जाती है, हादसे का शिकार हो जाती है। तो ये जो मामलात हैं, इन चीज़ों को देखने की ज़रूरत है। फिर हमारे यहाँ की टूटी फूटी सड़कें, जिनके बाइस कभी कभी ऐसा होता है कि ड्राइवर अपनी रफ्तार में जा रहा है, अचानक कहीं सड़क टूटी हुई है, वो अगर उससे ज़रा सा उससे बचाने की कोशिश करता है, गाड़ी उलट भी जाती है, किसी और को हिट भी कर देता है। तो ये तमाम चीज़ें हम देखते हैं कि कराची में हर साल तकरीबन जो एक एक जो एक तखमीना लगाया गया, जो एक रिसर्च है, उसके मुताबिक तकरीबन 30,000 अफराद जो है सालाना ट्रैफिक के हादसात का शिकार होते हैं। अब 30,000 बहुत बड़ी तादाद है और 30,000 की जब आप बात करें तो ये हादसात में मैं वो बात नहीं कर रहा कि खुदा न खास्ता इंतकाल कर जाते हैं, ये हादसात का शिकार होने वालों की तादाद है। जो जब हम डब्ल्यूएचओ की रिपोर्ट देखते हैं तो उसके मुताबिक 2020 की अगर हम बात करें, हम अभी की बात नहीं कर रहे, तो रोड एक्सीडेंट जो है उनमें अमवात की जो शरह थी वो 28। डब्ल्यूएचओ की रिपोर्ट का मैंने जिक्र किया कि 2020 के मुताबिक जो मुरतब हुई, उसके मुताबिक जो रोड एक्सीडेंट में अमवात की शरह है वो 28.17 रिपोर्ट की गई। और इसमें मजमूई तौर से जब हम बात करते हैं तो अमवात का जो मजमूई अमवात होती है मुल्क में, उसमें ये 1.93% इसमें जो है वो हिस्सा रहा। एक और सर्वे के मुताबिक जो है वो ज़्यादा जो हादसात होते हैं उनकी वजह बनते हैं 16 से 17 साल की उम्र के वो ड्राइवर्स के, जो अभी कानूनी तौर से जिन्हें लाइसेंस हासिल करने का कोई हक भी नहीं होता। लेकिन ये माँ बाप का कसूर है या हम क्या कहें कि वो बच्चों को
یہ گاڑیاں دے دیتے ہیں اور اس کے بعد بڑی گاڑیاں بھی دیتے ہیں اور بچے ان حادثات کی وجہ بن جاتے ہیں. تو اگر آپ دیکھیں تو یہ بہت ایک بڑا ہمارا جو آپ کہیں کہ قصور ہے یا ہمارا بہت بڑی ایک ہماری خامی ہے. ہم یہ نہیں دیکھتے ہیں کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے. ہمیں بچوں کو گاڑیاں نہیں دینی چاہیے, ہم بچوں کو گاڑیاں دے دیتے ہیں. اموات کے لحاظ سے اگر ہم دیکھتے ہیں تو 18 سے 40 سال کی عمر کے افراد جو ہیں وہ تقریباً 56% ایسے ہیں کہ جو حادثات کا شکار ہوئے اور ان میں جو ہے ان کی اموات ہو گئی. جبکہ جو اس کے بعد جو اموات ہوئی ہیں ان کا جو ہے وہ 8.5% ہے, یعنی اسی قسم کا, یعنی کم ہوتا چلا جا رہا ہے. اگر ہم وقت دیکھیں کہ کن اوقات میں ایکسیڈنٹ زیادہ ہوتے ہیں تو جو ریسرچ ہوئی ہے اس کے مطابق جو مہلک حادثات ہیں وہ زیادہ تر صبح 6 بجے سے اور جو دوپہر 12 بجے کا وقت ہوتا ہے اس کے دوران زیادہ تر ہوئے. اور سپہر میں جب ہم دیکھتے ہیں تو 12 سے اور 6 کے دوران, جو دوپہر 12 سے اور شام 6 کے دوران جو ہے وہ کچھ جو ہے کم ہو جاتی ہے, یعنی تقریباً کوئی 37.4%. یہ جو میں نے بتایا تھا کہ جو صبح کے وقت جو حادثات ہوتے ہیں ان کا جو تناسب ہے, شاید میں آپ سے بتانا بھول گیا, وہ ہے 63.1%. تو اگر آپ دیکھیں تو یہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہے, بہت بڑی بات ہے کہ ہم اس طرف غور نہیں کرتے. جب ہم دن کی بات کرتے ہیں, جب ہم صبح کے اوقات کی بات کرتے ہیں تو ہم بات کی بڑی وجہ یہ ہوتی ہے کہ سب کو اپنے آفیسز, اسکولز اور تعلیمی اداروں میں پہنچنے کی جلدی ہوتی ہے. اسی کے سبب جو ہے اس قسم کے معاملات ہوتے ہیں. اور ہم بات میں جو زیادہ وجہ بنتی ہے وہ یہ ہے کہ جو سر کی چوٹ ہوتی ہے وہ بڑی مہلک ثابت ہوتی ہے. ہم دیکھتے ہیں کہ نوجوان یا بڑی عمر کے بھی لوگ جو ہیں وہ بائکر تو ہوتے ہیں, بائک رائڈر تو ہوتے ہیں, لیکن معاملہ کیا ہوتا ہے, بائک رائڈر ہونے کے باوجود, بائکر ہونے کے باوجود ہم دیکھتے ہیں کہ وہ اس بات سے بالکل قطن جو ہے وہ بیگانہ ہوتے ہیں کہ انہیں ہیلمٹ لگانے کی ضرورت ہے. ہیلمٹ کیوں نہیں لگاتے؟ ہیلمٹ لگانا لازم ہے, آپ سر کی انجری سے بچ جاتے ہیں, آپ کے لیے جو ہے بڑا آسان ہو جاتا ہے. لیکن ہمارے یہاں بدقسمتی سے ایسا نہیں ہو رہا ہے. یہ تمام اعداد و شمار پیش کرنے کا جو مقصد تھا وہ یہی تھا کہ ہم یہ دیکھیں کہ ان حادثات میں ہمارا اپنا کتنا قصور ہے, ہم کس طریقے سے ان حادثات کو کم کر سکتے ہیں, کیسے کمی کی جا سکتی ہے, سڑکوں کو ہم جو ہے وہ ریپیئر کریں. اور پھر ہم یہ بھی کوشش کریں کہ جو ناخواندہ افراد جو پڑھے لکھے نہیں ہیں انہوں نے جو لائسنس حاصل کر لی ہے تو اس پہ نظر ڈالیں کہ کون ہے جو انہیں لائسنس جاری کر رہے ہیں. پھر ہم یہ دیکھیں کہ جنہیں لائسنس جاری کر رہے ہیں ان کا جو ہے طبی معائنہ ہونا چاہیے کہ ان کے خون میں کہیں کسی جگہ کہیں نشاور ادویات تو نہیں پائی جاتی ہیں. اگر ایسا ہے تو فوری طور سے ان کا لائسنس ہمیشہ کے لیے منسوخ کر دینا چاہیے. تو اس قسم کے بہت سے معاملات ہیں, ہمیں غور کرنا چاہیے ہیلمٹ سے لے کر, اور ان تمام معاملات چھوٹے بچوں کو, کم عمر بچوں کو جو ہم بائک سے دیتے ہیں کہ جی وہ یہاں گئے تھے, جی قریب گئے تھے اور یہاں تک بازار تک جانا ہے, آپ کو کیا پتا کہ وہاں کس وقت کون سا شخص جو ہے زد میں آ جائے, یا وہ بائک اس طریقے سے ٹرن کریں یا گاڑی ایسے ٹرن کریں کہ کوئی گاڑی دوسری جو ہے ان کی وجہ سے پریشانی کا شکار ہو کر حادثے کا شکار ہو جائے. تو یہ تمام معاملات جو ہیں ان پر ہمیں غور کرنا چاہیے. ہاں, جہاں تک یہ نتاشا نے جو انسانی جانوں کو جس طریقے سے جو ہے وہ جان لی ہے, جس طریقے سے مارا ہے, اگرچہ قتل بھی سبب ہے, اگرچہ 302 کا کیس نہیں بن رہا ہے, اگرچہ جو ہے اس پہ جو ہے وہ موت کی سزا نہیں ہے, لیکن اس پہ دیت ضرور ہے, دیت ضرور ہونی چاہیے. باقی یہ کہ اگر ہمارے یہاں قوانین میں, جیسے میں نے پچھلی ویڈیو میں کہا کہ اگر قوانین پر نظر ثانی کی جائے اور جو ہماری اراکین اسمبلی ہیں, جو لیجسلیٹر ہیں, جو قانون بنانے والے ہیں, اگر وہ اس پر کوشش کریں, قانون بنائیں اور ایسے سب قوانین بنائیں جس میں ایسے لوگ کے جو ان چیزوں سے انوالو ہیں, وہ اگر نشہ کرتے ہیں یا اگر وہ ایسی کسی بھی چیزوں میں انوالو ہیں تو انہیں جو ہے روکا جائے. اور بڑی گاڑیوں کو لے کر جس طرح لوگ دن دناتے پھرتے ہیں, وہ بڑی گاڑیوں کو لے کر دن دنانے کا سلسلہ جو ہے وہ ختم ہو جائے. اور یقیناً اگر ہم اس پر روک ٹوک کریں گے حادثات کم ہوں گے. ہاں, یہ ضرور ہے کہ جہاں تک حادثہ کارساز کا تعلق ہے, یہاں اس کی جو مجرمہ ہے, جرم ثابت ہو چکا ہے, لوگوں کے سامنے موجود ہے, اسے سخت سے سخت سزا دی جانی چاہیے. اور اس کے معاملے میں سوشل میڈیا کو متحد رہنا چاہیے کہ جب تک اسے سزا مل نہ جائے, تاکہ کم از کم نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس فرمان کو ہمیں, بلکہ کم از کم کیا مکمل طور سے ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ جہاں آپ کے پاس ایک
عورت کا ایک فیصلہ آیا اور اس میں یہ کہا گیا کہ عورت جو ہے اس نے چوری کا مقدمہ ہے، لیکن یہ عورت جو ہے عرب کے پاسر گھرانے کی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ خدا کی قسم اگر محمد کی بیٹی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا بھی چوری کرتی تو ان کے بھی ہاتھ کاٹے جاتے۔ یہاں فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کا ذکر کرنے اس کا مقصد یقیناً یہی تھا کہ یہ بتایا جائے کہ کتنا بھی بڑا مقام، کیونکہ حضرت فاطمہ سے بڑا مقام کسی کا نہیں ہو سکتا، اب خاتون جنت ہے۔ تو یہ جب یہ چیز بتائی گئی، یہ چیز سمجھائی گئی کہ کسی کے مقام رتبے کی بنیاد پر اس کے جرم کی معافی نہیں ہے، تو ایسا ہی اب بھی ہونا چاہیے۔ نتاشا کو سزا ملنی چاہیے، یہ ملینر ہوں، یہ ملٹی ملینر ہوں، ان کو سزا ملنی چاہیے۔ جب ایسے لوگ کٹہرے میں آئیں گے اور انہیں سزائیں ملیں گی تو پھر معاشرے سے جرائم کا تناسب کم ہو جائے گا۔ اپنے چینل تہذیب سے اپنے میزبان عزیر احمد مدنی کو اجازت دیجیے، آئندہ کسی اور پروگرام میں آپ سے ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔